حافظ بولا جي ڈی سپورٹس کا بلہ ہاتھ میں تھامے ہوئے ہیر وی گو فولٹا شاٹ کے رہا چار رنز کے لیے جی نہیں اوہو بال بال بچے ناصر پٹھان وہاں پر سلطان راہی وہاں تیز گیند فولٹوس تھا اس بار بھی امپائر کو کراس کیا یہ فولٹوس اس بار ایک سچے گنتی کیجئے ڈیپ فائن لے کے اوپر سے نو بال کا اشارہ کر رہے ہیں ناصر لیکن امپائر بازی کرنی ہے فادمیہ چنو نے بلے بازی کرنی ہے یہ کنارہ لگا ہے اور یہ اچھا گیند ہے ڈاٹ بال آ جائے گا ایک بار پھر یہ گیند گراؤنڈ سے باہر جائے گی گیند ابھی تک ہوا میں اس گیند کو گوگل میپ پہ ڈھونڈیے ایکسلنٹ فرام ناصر ایکسلنٹ فرام ناصر پٹھان امپائر کو کراس کیا یہ لیجئے سٹریٹ شاٹ گولی کی طرح تیز تیر کی طرح سیدھا لاہور ایکسپریس شاٹ کھیلنا چاہتے ہیں گیند جائے گی ڈیپ فائن لیگ پہ فیلڈر وہاں پر موجود گیند کو پکڑا اور سامنا کریں گے ناصر پٹھان اگلا گیند عمری پیسٹر شاٹ ہلو اینڈ گڈ بائے گیند گراؤنڈ سے کوسو دور یہ لیجئے اس بار بھی ایک سے چھ گنتی کر لیجئے جی ہاں سلور ون کرنے کی ناکام کوشش ایک بار پھر سے سلور ون پہ چارج کیا تھا اس کے بعد دوبارہ سلور ون سمجھ سے باہر آتا رومری پیسر اگلا گیند جی یہ لیجئے سلطان راہی یہ گنڈا سا آن ہز وے آگے پھینکا گیا خراب گیند کی کوشش رومری پیسر لاہور ایکسپریس شاٹ اگین ہلو اینڈ گڈ بائے سلطان راہی یہ آگنڈا سا واہ مزہ احمد آ گئے یہ لیجئے وہی لائن وہی نتیجہ اس بار بھی چار رنز مل جائیں گے کوئی زیادہ مجھ سے پرسنل رابطہ کر سکتے ہیں نیچے میرا نمبر کمنٹ باکس میں مینشن ہے فل ٹاس یقیناً نو بول اور پہنچ گئے وہاں پر سلطان روانہ ہونے کے لیے آئے اس بار ڈیپ بیکورڈ سکوئر لگ پہ سنگل آ جائے گا پہلا گیند پہلی گیند روانہ کیا اس کو ڈیپ فائن لگ پہ کوئی فیلڈر موجود نہیں ہے چار رنز بن جائیں گے پھر سے بولر پھر کنارہ لگا ہے اس بار پھر کوئی فیلڈر نہیں پھر چوکا ملے گا پھر شاٹ کھیلا ہے مڈ وکٹ پہ بھی مل جائیں گے چار رنز یہ تو لوز گیند تھا جانا چاہیے تھا گراؤنڈ سے باہر یہ خوبصورت شاٹ کٹر کیا سم سے باہر یہ لیجئے پہلی گیند پہلا چھکا ڈیپ سکوئر لے کے اوپر سے ایک اور چھکا یہ لیجئے او مائی گاڈ اس گیند کو گوگل میپ پہ ڈھونڈیے مائلز اوے فرام دا گراؤنڈ بگیسٹ بول یہ لیجئے ایک سے چھ گنتی کیجئے اس بار بھی چھ فٹ کا نوجوان وہاں پر فادمیہ چھکے یہ لیجئے اس بار چار رنز آئیں گے گیند باقی تاری پنڈی ہاں ایزی ایز یو لائک تھینک یو ویری مچ فرام ناصر پٹھان سامنے ٹی ایم آپ سب سے باہر گیند ہے وائٹ بال ٹی ایم دا باس آف ٹیپ بال ہاں سلور ون اور $200 جی تنویر بھائی کے یونٹ فارکس کی جانب سے $200 حاصل کر چکے ہیں یہ لیجئے پہلا چھکا ڈیپ سکوئر لے کے اوپر سے حملہ کیا بولر یہ لیجئے ہلو اینڈ گڈ بائے گڈ نائٹ تنویر یہ لیجئے گیند ہوا میں چانسز دیر لانگ آف لانگ آن نیچے کیچ پکڑا گیا فہد میاں چنو پویلین واپس جائیں گے سامنا کریں گے اچھا گیند ایکسلنٹ
फरमान लेफ्टी, ये लीजिए फिर वही गेंद, वही शॉट स्क्वायर लेग पे सिंगल, फरमान लेफ्टी ये उठा दिया है लेकिन कैच हो सकता है। हाँ जी आउट हुए वहां बरतारी पिंडी भी, प्रेशर मसलसल बढ़ता हुआ। उमेर भट्ट, ये लीजिए 6 रन्स, आते ही हमला किया उमेर भट्ट ने। यार ये कंपनी की बॉल्स, ये गैसी बॉल्स हैं। गेंद डी फाइनल लेग पे 4 रन मिल जाएंगे। ये गैप बार फिर, ये भी आउट हो सकता है। लॉन्ग ऑन के फील्डर पहुंच गए, कैच ड्रॉप हुआ। टीएम आज अच्छी फॉर्म में नजर नहीं आ रहे। समत फुल टॉस, आ बैल मुझे मार, रन आएंगे 6। अगला गेंद, ये भी 6 रन आ जाएंगे, ये भी 6 रन आ जाएंगे। फरमान पहली गेंद को उठाया है और फील्डर मशहूर जरूर हैं लेकिन रोक नहीं पाएंगे 6 रन से। बॉलर ये वाओ एक्सलेंट फ्रॉम उमेर भट्ट, लाजवाब। फुल टॉस, आ बैल मुझे मार, गोल्स अ गोल। ये लीजिए हेलो एंड गुड बॉय, गेंद हवा से बहे गुफ्तगू। अगला बॉल, ये लीजिए सीधा फील्डर के हाथ में। कुछ जान जरूर डाली है मैच में, शॉट खेला है, तैमूर रन नहीं लेना चाह रहे। उठा दिया है, गेंद हवा में है, फील्डर 2-3 नीचे, कैच ड्रॉप। तैमूर मिर्जा ये मैच हार चुके हैं, ग्रुप बंदर पे चले जाए उसके साथ, यहाँ ये नाकाम किया करें। उठाया है लेकिन इस बार भी बाउंड्री लाइन अबोर नहीं कर सकी गेंद, कैच आउट।